اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد نبی الامی و و بارک وسلم آج کا ہمارا موضوع تاریخ کے پنوں میں چھپا ایک واقعہ ہے بسم شریف میں مولا روم اس واقعے کو بیان فرماتے ہیں واقعہ کچھ یوں ہے کہ ایک دفعہ بادشاہ وقت نے رومیوں اور چینیوں کے درمیان مصوری کا مقابلہ طے فرمایا دونوں گروہ اپنے اپنے فن میں کمال ہنر رکھتے تھے چینیوں کو اپنے ہنر پہ ناز تھا جبکہ رومیوں کو اپنا ہنر زیادہ عزیز تھا لہٰذا دونوں گروہوں کے درمیان مقابلے کا ایک دن مقرر کر دیا گیا مولا روم اس تمام تر واقعے کو انتہائی خوبصورت انداز میں اشعار کی صورت میں بیان فرماتے ہیں آپ لکھتے ہیں چینیاں گفتند ما نکاش تر رومیاں گفتند مارا کسر و فر فرماتے ہیں چینی بولے کہ ہم بڑے نکاش ہیں جبکہ رومی بولے کہ ہم زیادہ شان و شوکت والے ہیں گفت سلطان امتحاں خواہ ہم دری کز شمع خود کیست دعو درگزیر بادشاہ وقت نے بولا کہ میں تم دونوں گروہوں کا امتحان لوں گا کہ تم میں سے کون زیادہ بہتر ہے لہٰذا مقررہ دن پر چینی اور رومی جب اکٹھے ہوئے تو رومی اپنے علم میں زیادہ ماہر تھے چینیوں نے یہ دیکھ کر کہا کہ ہم محنت سے کام لیں گے جبکہ رومی بولے کہ ہم حکمت اور دانائی سے کام لیں گے مقابلے والے دن چینیوں نے بادشاہ وقت سے بولا کہ ایک خالی گھر ہمیں دے دیا جائے اور ایک خالی گھر رومیوں کو دے دیا جائے چینیاں صد رنگ شاہ خواستند پس خزینہ باز کردان ارج مند اس کے علاوہ چینیوں نے بادشاہ سے بولا کہ ہمیں سو سو قسم کے رنگ چاہیے بادشاہ نے ان کی طلب کو فوری پورا کیا رومیاں گفتن نے نقشو نہ رنگ در خدائے جز دفاع زنگ رومیوں نے بادشاہ سے بولا کہ ہمیں کچھ نہیں چاہیے نہ ہی کوئی گھر اور نہ ہی رنگ بلکہ ہمیں صرف اور صرف ایک خالی دیوار چاہیے ہم اس دیوار کا زنگ صاف کریں گے بادشاہ نے دونوں گروہوں کی ضرورتوں کو پورا کیا اور سلطنت کے تمام تر لوگ اس مقابلے کو دیکھنے کے لیے جمع ہو گئے چینیوں نے اپنے رنگ لیے اور گھر پر نقش و نگار بنانا شروع ہو گئے جبکہ رومیوں نے دروازہ بند کیا اور دیوار کو مانجنے لگے چینیاں چو از عمل فارغ شدند از پے شادی پادی دہلائے فرماتے ہیں جب چینی اپنے کام سے فارغ ہوئے تو انہوں نے خوشی سے ڈول بجانا شروع کر دیے شہ درآمد دید آنجا نقشہا میر بوداں عقل راو فہم را فرماتے ہیں جب بادشاہ وقت اس جگہ آیا تو اس نے ایسے نقش و نگار دیکھے جو عقل اور سمجھ سے باہر تھے باد ازاں آمد بسوئے رومیاں پردار بالاکید میاں فرماتے ہیں اس کے بعد بادشاہ رومیوں کی طرف آیا رومیوں نے گھر اور دیوار کے درمیان موجود پردے کو اوپر کھینچ دیا جب رومیوں نے ایسا کیا تو چینیوں کی بنائی ہوئی تمام تر تصویروں کا عکس رومیوں کی صاف دیوار پر آن پڑا بادشاہ نے یہ منظر جب دیکھا تو دیوار شیشے کی طرح چمک رہی تھی اور چینیوں کے بنائے ہوئے تمام تر نقش و نگار اس شیشے میں زیادہ خوبصورت دکھائی دے رہے تھے بادشاہ رومیوں کے اس فن کو دیکھ کر حیران و ششدر رہ گیا کہ انہوں نے بغیر کسی رنگ کے استعمال کے صرف دیوار کی سوائی سے چینیوں کے تمام تر نقش و نگار چرا لیے اور ایک ایسا منظر پیش کیا جو چینیوں سے بھی زیادہ خوبصورت تھا اس کے بعد بادشاہ نے رومیوں کو خاص انعام و اکرام سے نوازا مولا روم اس تمام تر واقعے کو بیان کرنے کے بعد اپنے اصل پیغام کی جانب آتے ہیں فرماتے ہیں رومیاں آ صوفیان دے پیدر بے زی تقرارو کتابو بے ہنر فرماتے ہیں بیٹا رومی وہی صوفی ہیں جن کے پاس نہ کوئی کتاب ہے اور نہ ہی کوئی ہنر ہے ان کے پاس اگر کوئی کتاب اور ہنر ہے تو وہ صرف اور صرف دل کی صفائی ہے یہ ایسے صوفی ہیں جنہوں نے اپنے سینے کو شیشے کی طرح صاف کر لیا ہے جس میں لالچ کینے اور بغز جیسی کوئی وبا باقی نہیں رہی آ صفائے آئینہ او صفے دل ست صورت بے منتہار قابل ست فرماتے ان صوفیوں کا دل ایک ایسے آئینہ کی مانند ہے جو ہر طرح کی صورت کو قبول کرنے والا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی کائنات میں ہر طرح کی صورت کو دیکھتے ہیں مگر جب اس کو اپنے دل میں اتارتے ہیں تو اس کو صاف اور زنگ سے پاک کر کے اتارتے ہیں یہ ایسے وجود ہیں جن کے دل نور سے بھرے ہوئے ہیں بلاہر مولا روم فرماتے ہیں جس طرح رومیوں نے خود کوئی نقش و نگار نہیں بنائے بلکہ چینیوں کے نقش و نگار کو دیوار کی صفائی کے بعد قبول کر لیا اسی طرح یہ صوفی اپنے آس پاس چلتے پھرتے انسانوں کے دلوں کو صاف کرتے رہتے ہیں اور ان کی لوہ دل پر جو چاہے لکھ دیتے ہیں